السلام علیکم خواتین و حضرات، آج میں آپ کے لیے جو اسٹون لے کے آیا ہوں وہ اس کا نام ہے عقیق۔ یہ ایک سیمی پریشیس اسٹون ہے اور یہ بہت سے رنگوں میں پایا جاتا ہے۔ اس کا مطلب کام یہ ہوتا ہے کہ جو یہ سورج سے آتی ہے نا ہمارے پاس ریز وغیرہ الٹرا وائلٹ، ان کو نیوٹرل کر کے اس طرح ہمارے جسم میں داخل کرتا ہے کہ وہ ہماری قوت مدافعت میں اضافہ کرتی ہیں۔ اس میں بہت سارے رنگ ہوتے ہیں، تو اور جو مطلب کہ موسٹ فیمس جو رنگ ہے نا اس کے اندر وہ ہے یامنی عقیق۔ یامنی عقیق تھوڑا سا لال کلر کا ہوتا ہے اور وہ آنکھوں کو بھی بھاتا ہے، مطلب فل لال نہیں ہوتا لیکن ہلکا لال ہوتا ہے، اور یہ ہمارے لیے مطلب کہ بہت فائدہ مند ہوتا ہے اگر دیکھا جائے قوت مدافعت کے لحاظ سے۔ پلیز لائک کریں، کمنٹ کریں، شیئر کریں اور بتائیں مجھے کہ اگر آپ کوئی کسی بھی اسٹون پہ اپنا ریویو لینا چاہ رہے ہیں تو میں اس اسٹون پہ بھی اپنا ریویو وغیرہ دوں گا۔